अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, अगर आप कुरान करीम से मोहब्बत रखते हैं और कुरान करीम का इल्म सीखने का शौक़ रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम होने जा रही है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बहुत सारी ऐसी गलतियां जो अक्सर लोग तिलावत के दौरान करते हैं, और उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा, सिखाऊंगा कि कुरान करीम के हरूफ को दुरुस्त तरीक़ा से, दुरुस्त तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ कैसे अदा किया जाए। आप इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल ये वीडियो मुकम्मल देखने के बाद आपके इल्म में बहुत ही इजाफ़ा होगा और आप आसानी के साथ अल्लाह के पाक कलाम की तिलावत कर सकेंगे। तो चलो सबक स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदनी कायदा सबक नंबर 10। क़ाफ अलिफ ज़बर क़, लाम ज़बर ला, क़ाला। जी नाजरीन, ये पहली गलती है जो अक्सर लोग करते हैं। ये यहाँ पर काफ को बारीक पढ़ते हैं और लंबा भी नहीं करते। तो मैं आपको बताता चलूँ कि कुरान करीम के अंदर जिस क़ाफ के ऊपर दो नुक्ते होते हैं उस क़ाफ को हमेशा पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। अगर बारीक पढ़ेंगे तो भी गलती हो जाएगी। क़ाफ के साथ आपको अलिफ नज़र आ रहा है, ये वाला ज़हन में रखिएगा कि जिस हरफ के साथ अलिफ आ जाए और अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश ना हो उस हरफ को 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। अगर लंबा नहीं करेंगे तो मिस्टेक हो जाएगी, गलती हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपके ज़हन में ये बात बैठ गई होगी कि कुरान करीम के किसी भी हरफ के साथ अलिफ खाली आ जाए उस हरफ को 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे, और क़ाफ जिसके ऊपर दो नुक्ते होते हैं उसको हमेशा पुर पढ़ेंगे। तो इसको हम इस तरीक़ा से नहीं पढ़ेंगे जिस तरीक़ा से अक्सर लोग पढ़ते हैं काला काला। तो ये अगर आप भी इसी तरीक़ा से पढ़ते हैं तो ये तरीक़ा बिल्कुल गलत है। तो कैसे पढ़ना चाहिए? क़ाफ को हमेशा पुर मोटा पढ़ना चाहिए, काला, और क़ाफ को 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। ठीक है। दूसरे नंबर पर जो लफ्ज़ है वो है सौद ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, तो ज़बर तो, सीरात। यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती करते हैं। कौन सी? वो यहाँ पे पढ़ते हैं सिराता सिराता। स्वाद को भी गलत पढ़ते हैं और तवा को भी। एक ही लफ्ज़ में दो गलतियाँ। मसलन ये स्वाद हमेशा पुर पढ़ा जाता है तो यहाँ पे वो बारीक पढ़ते हैं सिराता सिराता, जो कि बिल्कुल लफ्ज़ गलत है। तो इसको सही कैसे पढ़ना चाहिए? सिरातो, स्वाद को मोटा और तो को भी पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। रा के साथ अलिफ है, इस वजह से रा को 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि किसी भी हरफ के साथ अलिफ आ जाए खाली उस हरफ को 1 सेकंड के लिए लंबा किया जाता है। तो यहाँ पर क़ाफ के साथ अलिफ आया था, हमने क़ाफ को लंबा किया, और यहाँ पर रा के साथ अलिफ है तो हम रा को 1 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। सिरातो हाज़ा। अब यहाँ पे आप देखें, बहुत ज़बरदस्त बात है, आपने ज़हन में रखनी है। हा के ऊपर खड़ी ज़बर है, ठीक है, और ज़ाल के साथ अलिफ है। पहले तो मैंने आपको बताया था ना कि जिस हरफ के साथ अलिफ आ जाए उस हरफ को 1 सेकंड के लिए लंबा करते हैं। तो जिस हरफ के ऊपर खड़ी ज़बर आ जाए उस हरफ को भी 1 सेकंड के लिए लंबा करते हैं। ठीक है। तो यहाँ पे हा को भी लंबा करेंगे, ज़ाल को भी लंबा करेंगे। तो आप जहन में बैठा लें, कुरान करीम की तिलावत के वक़्त जिस हरफ के ऊपर भी
کھڑی زبر آ جائے یا پھر کسی حرف کے ساتھ الف آ جائے تو ان حروف کو 1 سیکنڈ کے لیے ضرور لمبا کریں گے. مثلا کیسے؟ ھذا، ذالک، ذالک، کانو. اب یہاں پہ ایک اور نئی بات ذہن میں بٹھانے والی ہے جو کہ بہت ہی زبردست ہے. اگر آپ ذہن میں بٹھا لیتے ہیں تو بہت ساری غلطیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. تو یہاں پہ دیکھیں کاف کے ساتھ الف ہے، کاف کو لمبا کریں گے 1 سیکنڈ کے لیے. اور نون کے ساتھ واو ہے، واو کے اوپر جزم ہے، تو یہاں پر جس حرف کے ساتھ واو جزم والی آ جائے، یعنی یہ دیکھیں واو ہے اور واو کے اوپر یہ جزم ہے، تو جس حرف کے ساتھ واو آ جائے اس حرف کو بھی 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. کانو. ابھی ذہن میں بٹھانا ہے دوبارہ، جس حرف کے ساتھ الف آ جائے اس حرف کو لمبا کریں گے، جس حرف کے اوپر کھڑی زبر آ جائے اس کو لمبا کریں گے، جس حرف کے ساتھ واو جزم والی آ جائے اس کو بھی لمبا کریں گے. ٹھیک ہے، کتنا لمبا کریں گے؟ 1 سیکنڈ. کانو، قالو، لہو. اب یہاں پہ ایک نئی بات اور آ گئی ہے، ذہن میں بٹھا لیں. ہا کے اوپر کیا ہے؟ الٹا پیش. یہ ہے الٹا پیش. تو جس حرف کے اوپر الٹا پیش آ جائے قرآن کریم کی تلاوت کے دوران تو اس حرف کو بھی 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. اگر لمبا نہیں کریں گے تو لفظ صحیح ادا نہیں ہوگا. لہو، سوف. سین کے ساتھ واو جزم والی ہے، پیچھے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا جس حرف کے ساتھ واو جزم والی آ جائے اس حرف کو لمبا کرتے ہیں. تو سین کے ساتھ واو جزم والی ہے اس لیے سین کو لمبا کریں گے. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. سوف، قول، فیہ. اب یہاں پہ ایک بات اور ذہن میں بٹھا لیں، چونکہ اگر آپ یہ باتیں ذہن میں بٹھا لیتے ہیں تو مکمل قرآن کریم کی اکثر جو غلطیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. تو یہاں پہ ذہن میں بٹھانے والی بات کون سی ہے؟ یہ ہے یا. یا کے اوپر کیا ہے؟ جزم. اگر یا کے اوپر جزم آ جائے تو اس حرف کو بھی 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کرتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں فا کے ساتھ یا ہے، یا کے اوپر جزم ہے، تو ہم فا کو 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. تو ذہن میں بٹھا لیں جس حرف کے ساتھ یا آ جائے اس حرف کو 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. فیہ، نوحیہ. نون کو واو کی وجہ سے 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کیا. ہا کے ساتھ یا جزم والی ہے تو یا ہا کو 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. نوحیہ بہ. جس حرف کے ساتھ جس حرف کے نیچے کھڑی زیر آ جائے اس حرف کو بھی 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کرتے ہیں. لیسا، بین، عذابا، متاعا، طغى، طغى، شکورا، غفورا. یہاں پہ دیکھیں فا کے ساتھ واو ہے، را کے ساتھ الف ہے، تو فا کو اور را کو کس طریقہ سے پڑھنا ہے؟ غفوراً. فا کو 1 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے. میں آپ کو اس ویڈیو کے آخر میں ایک بہت ہی زبردست آفر بھی دوں گا، آپ نے یہ ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. داوود، خوفن، یومن، قیل، حیل، رسولہ، رسولہ.
یہاں پہ دیکھیں را کے اوپر پیش ہے، سین کے اوپر پیش ہے، اور جس حرف کے اوپر پیش ہو اسے کبھی بھی لمبا نہیں کرتے، ٹھیک ہے، لمبا نہیں کرتے، زبر زیر پیش والے حرف کو لمبا نہیں کرتے۔ تو یہاں پہ رسولی ہی، رسولی، رسولی، اگر پڑھیں گے نا رسو غلط ہو جائے گا، اگر پڑھیں گے روسو تو بھی غلط ہو جائے گا، چونکہ اس حرف کو کبھی بھی لمبا نہیں کریں گے۔ رسولی ہی، رسولی ہی، سین کو لمبا کریں گے واو کی وجہ سے۔ الیہ، علیہ، ثواباً، مآباً۔ صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین۔ آج کی اس ویڈیو میں یہاں تک، اور جو آفر میں نے آپ کو بتائی ہے یہ بہت ہی زبردست آفر ہے کہ اگر آپ درست تجوید اور تلفظ کے ساتھ قرآن کریم کا علم سیکھنے کا شوق رکھتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں نے اپنا موبائل نمبر واٹس اپ دیا ہوا ہے، آپ واٹس اپ پر یا کال پر رابطہ کر کے بالکل فری میں قرآن کریم کا علم سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔